میرے شوہر نعوذ باللہ عورت کو مجبور کرتے ہیں کہ میں غلط راستہ بھی استعمال کروں. غلط راستے استعمال کرنے والے پر حضور نے فرمایا لعن اللہ من اتى دبر امراته, جو عورت کو الٹے راستے سے جماع کرتا ہے اللہ کی اس پہ لعنت برستی ہے. اب وہ لعنتی بننا چاہتا ہے, میری بیٹی تم کیا کر سکتی ہو, بننے تو لعنتی اس کو, انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا جلدی.